व्यूअर्स, आज बगैर तमहीद बांधे आपको बहुत अहम मालूमात CCD के हवाले से देने जा रहे हैं। हमने इससे कबल भी जो वीडियोज़ मुख्तलिफ व्लॉग किए हैं उसमें आपको CCD ने जो कार्रवाइयाँ की हैं, अहम कामयाबियाँ समेटी हैं, उसके हवाले से आगाह किया। और आज भी CCD की जानिब से जो हालिया फ़ैसले हुए हैं उसके बारे में आपको आगाह करेंगे। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर और एडिशनल IG CCD सुहेल ज़फ़र चट्ठा साहब की जानिब से मुश्तरका तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है और इस सारे सूरत हाल का लुब्बे लबाब ये है कि पंजाब को मज़ीद जो है अमन का गहवारा बनाना है। इससे कबल भी जब से CCD का क़याम अमल में आया है तो सूबा पंजाब में जो क्राइम की शरह जो है वो 75 से 80% वो उस पर कंट्रोल पा लिया गया है। बाकी 20% रह गई और इससे जुड़े जो दीगर मामला थे अब उनको कंट्रोल करने के लिए ठान ली गई है। वो मामला क्या थे, मैं आपको वो मामला सारे खोल के बताता हूँ और इसके अलावा CCD की जानिब से जो ऐलानात किए गए हैं वो आपको हम सुनवाएंगे भी और आपको हम बताएंगे भी। वेपन के ऊपर गवर्नमेंट ने ये डिसीजन किया है कि हम 15 दिन का टाइम देंगे लोगों को। हर वो शख्स जिसके पास गैर कानूनी हथियार मौजूद है 15 दिन के अंदर अंदर वो CCD के पुलिस स्टेशन में या वो मराकज जहां पे हम लिस्ट देंगे वहां पे जाएं और अपने हथियार को सरेंडर कर दें। जो शख्स अपने हथियार को सरेंडर करेगा उसके खिलाफ किसी किस्म की कानूनी कार्रवाई नहीं की जाएगी, उसको लीगल इंडेमनिटी दी जाएगी और इसके लिए लॉ का होना जरूरी है। वो है भी मौजूद है, जो मौजूद है और अमेंड भी कर रहे हैं उसको। जो ऑलरेडी लॉ है और उसमें फर्दर अमेंडमेंट की जा रही है ताकि जो वेपन सरेंडर करे वो इस यकीन के साथ आए कि उसके खिलाफ किसी किस्म का लीगल एक्शन नहीं होगा। पहले मैं आपको बताता हूँ कि जराइम के अलावा जुड़े हुए मामलात क्या हैं। जो क्राइम के माहरीन हैं, क्राइम कंट्रोल फाइटर जो लोग हैं, माहरीन हैं, माहिरीन वकला हैं, इसके अलावा माहिरीन कानून हैं। माहिर वकला और कानून जो हैं वो बताते हैं कि सोसाइटी में बगाड़ की मुख्तलिफ वजूहात हैं। जैसे अगर जो सिविल मैटर्स हैं वही क्राइम की तरफ लेके जाते हैं। मिसाल के तौर पे अगर किसी का किसी मोहल्ले में किसी सड़क पर जाते हुए या ज़मीन के तनाज़े पर या ज़मीन की तकसीम के तनाज़े पर या किसी भी विरासती तकसीम के तनाज़े पर या देहात में या मोहल्लेदारी में किसी भी वजूहात पे झगड़ा होता है तो उसमें खुदा न खास्ता कत्ल व गारत होती है और उसमें असला इस्तेमाल होता है और उसके बाद जब कत्ल व गारत होने के बाद मुल्ज़मान नहीं पकड़े जाते, वो फ़रार हो जाते हैं और तो उसके बाद वो इश्तिहारी बन जाते हैं तो डेफिनेटली वो एक राह हमवार हो जाती है कि वो अगर जेल में जाए तो जेल में आने के बाद बड़े मुजरम बन जाए, नामवर मुजरम बन जाए या अच्छे शहरी बन जाएं, लेकिन होता नहीं है, वो नामवर मुजरम ही बनते हैं। अगर वो जेल में नहीं गए तो इश्तिहारी बन गए हैं और इश्तिहारी बनने के बाद ज़ाहिर है उन्होंने छुप के रहना है कानून नाफिज करने वाले इदारों से, तो उन्होंने अपनी रोज़ी रोटी भी चलानी है, रोज़गार भी चलाना है, दाल दलिया चलाना है, तो इसलिए उन्होंने वारदातों का रुख करना है। तो ये सबसे बड़ी वजह सामने आ रही है। तो इस वजह को कह लें कि CCD ने और IG पंजाब ने इसको डायग्नोज कर लिया है और ये वजूहात जो है इनको ख़त्म करने का फ़ैसला किया गया है। यानी पंजाब को अब असला से पाक करने का फ़ैसला किया गया है, जिसके लिए एक तो कवानीन सख्त किए जाएंगे। वो कवानीन सख्त कैसे किए जाएंगे वो मैं आपको तफसील बताऊँगा और इसके अलावा बताते हैं कि असले से पाक कैसे करना है। जो हालिया दिनों में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है उसमें ये ऐलान किया गया है कि मुख्तलिफ पंजाब के जो मुख्तलिफ धड़े हैं जिनकी आपस में दुश्मनियाँ चल रही हैं और उन दुश्मनियों की वजह से जब लड़ाई झगड़ा होता है तो उस इलाके का, उस शहर का एक तो अमन ख़राब होता है और इसके अलावा जो मुख्तलिफ अदारे हैं, जैसे अगर लड़ाई झगड़ा हुआ है उसमें कुछ लोग ज़ख्मी हुए हैं तो महकमा सेहत का, अस्पतालों का काम बढ़ जाता है और कई और काम बढ़ जाते हैं। तो इसी तरह उस थाने का, उस पुलिस का और जो कानून नाफिज करने वाले अदारे हैं उनका काम बढ़ जाता है और इसके अलावा जो इलाका है, जो शहर होता है, वहाँ पर अमन व अमान की सूरत हाल भी ख़राब हो जाती है। क्योंकि अगर शहर में या पंजाब में या पाकिस्तान में अमन होगा
تو جو کاروبار ہے وہ وسعت پکڑے گا، کاروباری سرگرمیاں جو ہیں بڑھیں گی اور شہری تحفظ کا ماحول جو ہے وہ ان کو میسر آ سکے گا، وہ احساس تحفظ ان میں پیدا ہو جائے گا۔ میں آپ کو بتاؤں کہ حالیہ دنوں جو پریس کانفرنس ہوئی ہے اس میں آئی جی پنجاب نے اور ایڈیشنل آئی جی سی سی ڈی نے واضح کیا ہے کہ آپ کو جن لوگوں کے پاس ناجائز اسلحہ ہے ان کو 15 دن کی مہلت دی جاتی ہے۔ 15 دن کے اندر وہ اسلحہ جو ہے سی سی ڈی کے جو تھانے ہیں، فیصل آباد کی اگر بات کریں تو فیصل آباد میں رضا آباد کے علاقے میں تھانہ ہے، تو وہاں پر اسلحہ جو ناجائز ہے وہ جمع کروایا جا سکتا ہے اور اس کی انڈیمنٹی جو ہے وہ دی جائے گی، یعنی اس کی ان کو معافی کا اعلان کیا گیا، اس کے خلاف کوئی کارروائی عمل میں نہیں لائی جائے گی۔ تو اگر وہ اسلحہ 15 دن کے اندر جس میں ان کو آپ کہیں کہ ایک ایمنیسٹی دی گئی ہے اس کے اندر جمع نہیں کرواتے تو اس کے بعد چھاپے مارے جائیں گے، اور اس کے بعد کیا کیا جائے گا وہ بھی آپ کو میں شیئر کرتا ہوں کہ پنجاب بھر میں یہ مت کوئی سمجھے کہ پنجاب پولیس کو یا قانون نافذ کرنے والے اداروں کو پتہ نہیں ہے کہ کس کے پاس کون سا اسلحہ پڑا ہوا ہے۔ پنجاب کے جو مختلف اضلاع ہیں وہاں پر جو مختلف لا انفورسمنٹ ایجنسیز اور پولیس کے ادارے کام کر رہے ہیں، اسپیشل برانچ کام کر رہی ہے، سیکورٹی برانچ کام کر رہی ہے، ان سب کو پتہ ہے کہ ان کے اپنے اپنے شہر میں جیسے فیصل آباد میں تقریباً 60 سے زائد یعنی 100 کے قریب چھوٹے بڑے گروپس ہیں جن کی آپس میں دشمنیاں ہیں، اور ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ کون سا بڑا گروپ ہے سرکردہ بندہ ہے جس کے پاس کون سا اور کتنا اسلحہ پڑا ہوا ہے، یہ بھی سب کو پتہ ہے۔ اسی طرح پنجاب کے باقی اضلاع میں بھی پنجاب پولیس کو سارا علم ہے، تو اسی لیے ان کو 15 دن کی سب لوگوں کو مہلت دی گئی ہے کہ 15 دن کے اندر اپنا اسلحہ جمع کروا دیں، تو اس کے بعد اگر چھاپے مارے جائیں گے تو اسلحہ پکڑا جائے گا تو ان کو سزا دی جائے گی، جس کے لیے قانون بنایا جا رہا ہے۔ تو وہاں پر اسپیشل سیکرٹری ہوم بھی موجود تھے، تو انہوں نے بتایا کہ ایک قانون بنایا جا رہا ہے، پنجاب سرنڈر آف انلیگل آرمز ایکٹ 2025 متعارف کروایا جا رہا ہے، جس کے لیے 15 دن دیے جائیں گے کہ وہ اپنا اسلحہ جمع کروا دیں، اور اس کے علاوہ جو اسلحہ جمع نہیں کروائے گا تو ان کو پکڑا جائے گا، ان کے خلاف مقدمات درج ہوں گے، ان کا اسلحہ جو ہے ضبط کر کے اس اسلحے کو ضائع کیا جائے گا، اور اگر وہ پکڑے جاتے ہیں تو 4 سے 14 سال تک کی سزا جو ہے دی جائے گی، اور 10 سے 30 لاکھ روپے تک کا جرمانہ ہو سکتا ہے۔ اعلیٰ حکام کی جانب سے یہ بات شیئر کی گئی ہے کہ پنجاب بھر میں 10 لاکھ سے زائد اسلحہ لائسنس جو ہیں وہ مختلف لوگوں کو جاری کیے گئے ہیں۔ اس بات کا اثر نو تعین کیا جائے گا کہ آیا کہ کسی نے شوقیہ ہی اسلحہ رکھا ہوا ہے، چاہے وہ لائسنس شدہ ہے یا نہیں ہے، یا اگر لائسنس شدہ بھی رکھا ہوا ہے تو شوقیہ ہے تو اس کا چیک کیا جائے گا آیا کہ اس کو خطرہ ہے، اس کو ضرورت ہے یا نہیں ہے۔ اگر ضرورت نہیں ہے تو اس کا لائسنس بھی ختم کر دیا جائے گا۔ ہے کہ معاشرے کو قتل و غارت سے، اس کے علاوہ لڑائی جھگڑوں سے پاک کرنا ہے، جرائم سے پاک کرنا ہے، جس کے لیے سول سوسائٹی بھی مختلف مکاتب فکر جو ہیں وہ بھی سی سی ڈی کا، پنجاب پولیس کا اور پنجاب حکومت کا ساتھ دیں۔ اس فیصلے کا شہریوں کی جانب سے خیر مقدم کیا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا محترمہ مریم نواز شریف کا زبردست آئیڈیا ہے کہ انہوں نے پہلے یہ آئیڈیا دیا کہ سی سی ڈی کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ قائم کیا جائے، اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوا، اور اس کے بعد اب ان کی جانب سے یہ آئیڈیا سامنے آیا ہے کہ پنجاب کو اسلحہ سے پاک کرنا ہے۔ پنجاب اگر اسلحہ سے پاک ہوگا، لڑائی جھگڑے، قتل و غارت ان میں واضح کمی واقعہ آئے گی، اور پنجاب سے ایک اچھا میسج آئے گا کہ پنجاب اور پاکستان پرامن ملک ہے۔ تو ویورز، اس میں جو پریس کانفرنس کی گئی ہے آئی جی پنجاب اور ایڈیشنل آئی جی سی سی ڈی کی جانب سے جو میسج دیا گیا ہے وہ ایک دفعہ آپ سن لیں۔ ان کا 15 دن کے گزرنے کے بعد جن سے ویپن برآمد ہوگا ان کے خلاف قانونی ایکشن ہوگا، وہ ایکشن بڑا سخت ہوگا۔ سی سی ڈی اس ایکشن کو جو لیڈ کرے گی فرام دا فرنٹ، سی سی ڈی جب لیڈ کرے گی تو اس کا مطلب ہے کہ وہاں پہ کسی قسم کا فیور یا خوف کا ایلیمنٹ نہیں ہوگا، اور بلا تفریق ارریسپیکٹو کہ وہ شخص کون ہے، اس کا معاشرے میں کیا مقام ہے، وہ کتنا خطرناک انسان ہے، ویپنز کو ان کے خلاف انلیگل ویپن رکھنے کا ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ آپ کو یہ میسج سنایا، آپ سب لوگ یہ اچھی طرح اس کو میسج کو بار بار سن لیں۔ یہ میسج جو ہے کلیئر اور واضح ہے،
کیونکہ بلا تفریق کارروائیاں کی جائیں گی، تو اس لیے ابھی مہلت ہے کہ اپنا سارا اسلحہ جو ہے وہ CCD کے دفاتر میں متعلقہ پولیس اسٹیشن میں جمع کروائیں، تاکہ آپ جو آپ کو سزا بتائی گئی ہے اس سے اور 30 لاکھ جرمانہ جو ہے اس سے بچ سکیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ آئندہ کیا کیا ہوتا ہے، کیسے فرشتے مرتب ہوتی ہیں اور آگے کیا کرنے CCD جا رہی ہے، آپ کو ہم اپڈیٹ رکھیں گے۔ ہمارے YouTube چینل کرائم ڈائریز کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو اس طرح کی خبروں کے ساتھ باقی اپڈیٹس ملتی رہیں۔